Comedovar, sani beni băi, caro comedovar. Formou o catreuai tassander, curani care șafat, or mai ramzani și rozi care nu șafat. Bazie și natana și loc de vânie, imci nu șafat, mană. Imci nu vasalat, mană. Tassandi azmat își drie și neci mană, magar sui șafat, sui vasalat, iat nubuvat că darbar mazu mohra așa pe mus. Yet nubuwatik alambardaran aash tasdeeq kormut. Yet nubuwatik alambardaran aash taayid kormut. Tatandar shiwan maahi ramzan. Tatandar shiwan Qurani majid. Beis rewaayta sandar kuruk bayan. Wali saayime farahataan. Allahu ta'ala shu. Roz daras zukhoshi karanata. اللہ تعالیٰ چھو روزدار زخوشی کرن عطا دویلت کرن خوشی عطا اند فطر ہے آکھ افطار سندر افطار یلی بھائی ایمان کرن مسلمان مومن مومنات ماجی بینی بزرگ بھائی یلی افطار تیار آسن میں چھو بار بار تو عرض کرمت امی سات ازیو نیک دعا کر امی سات ازیو رت دعا کرن امی سات ازیو رت حاجات منگن رب العالمین کیازی ایشو اجابت کو وقت کرمت بیان رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان تمائک والی ساس نلچن امی سات کھوڑمت شور ناشتی والی ساس پھٹل یاد ایالستی وہور بیستی بدرد زیتستی کنسستی وہور تی بدرد تی نا افطارس قریب گچن نیک دعا کرن رت دعا کرن درود پرن رت رت کلمات پرن اند فطر ہے گارنٹی جس صدرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم و اند لکائے رب ہے دویم خوشی سب دی حاصل روزدارس تن سات یلی قیامت کی دو یمن روزن ہند برکت پنن ملاقات دیس رب العالمین ربا سانی خاطر تہ کر سواتا امسی رب العالمین سن بے شمار تعریف بے شمار تس تعریف تمہید یمس متعلق بیان فرمو سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ترمذی سندر روایت راوی شو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نوچھو یمیس متعلق وانن آو امیس چھو فہم قرآن تی کئی ونس چیتمین حض کائنات ایک سردارن محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم لکٹیوس گلام چھ عربی سندر ونن لکٹیس تی صحابر فرمو غلامات لکٹات یمس اللہ تعالیٰ ہن چھ عطا کرمت فہم قرآن سبحان اللہ کیا عظمت حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے باجش لکچار سی اندر کونسی جوان سانن گرن اندر تی توہندن گرن اندر تی اللہ تعالیٰ دین سانن بچن تی امی قسم ہدایت توہندن تی میانن تی آمین کرن والن تی لکچار سے اندر آسن کام بچ کام بچی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہاس متعلق آمد سید سلیمان ندوین لکھمت رحمت اللہ علیہ مشہور محقق مشہور اسلامی سکالر امیس سیرت کتاب چھ لچمت ام المومنین اس متعلق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ات اندر چھن امیس روایت آک کہ لکچار سے اندر یعنی پانچ وری وانس اس کم شوری پت گو نکاح نو وری پت گئی رخصتی زیوٹ تفصیل کن ساتی پارن شاید آج آج کیبلی پیٹھ مضمون یہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سن بیون مگر پانچ وری عمر مبارکس اندر اس یہ پننین ویسن ست اکی جائی وائتی پیٹھ گندن ویسن ستی اسی گندن یہ مکی زندگی ہند واقع لکچ لکچ کوری یمن آس گڑیا تماش کھلون اپرنیو تشریف رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
یمو یلیم وش یمن چھن پتا کس مردا آو شخص آو یمن چھن ام سات پتا منصب رسالت بچن مگر یہ عادت مبارک اس یمو کر سلام یم شر چلی اور یور یم کور ژج اور یور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتن ام تھم گڑیا کھٹت یم گندنک سامان تھین کھٹت فرموس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ماضا یہ کیا تھو دیکھن یہ لج ون یم تماش یہ گڑیا گر حل گر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرموس مگر گرس پکھ آمس پکھ تماشن اندر اس چیز گر مگر امس آس پکھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو عائشہ صدیقس ام سات بچپنس اندر لکچارس اندر ونچن پتہ یہ ازواج متحراتن اندر امس گرس پکھ روایتن اندر آمت امن برجست جواب کیا حل حضرت سلیمان علیہ السلام سندس گرس آسنا پکھ حضرت سلیمان علیہ السلام سندس گرس آسنا پکھ ون تر وری وس یا چور وری وس یعنی چونکہ اس مسلمان گرس اندر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سندس گرس اندر ام سند ولادت باسعادت سپد مت امس اس اللہ تعالیٰ ان یہ فہم فراست کورمت ات بچپنس اندر اتا بہرحال پتہ یہ کن سات مضمون پتہ کت پوٹ آئی نکاس اندر مگر میانے عرض کرنک مقصد باجے کنس بچس لکچارس اندر اللہ تعالیٰ کرن یت ہدایت یہ فرموک عبداللہ ابن عباس متعلق یہ روی یم حدیث مبارک فرماون فرموم رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بی فرمونم تم سات یل بتمن سے اسس وونٹس پر سوار کیا منظر آسے تمس وونٹ سن یمس پر سوار آسے کائنات امام بی آسے سوار امتک فہم قرآن تھون وول حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا فرمویم اذا سالت فاسأل اللہ اے فرزن اے غلام اے جگر گوش اے لکٹ یل کی منگن آسی یہ کس یہ در دربار حضرت اللہ جل جلال ہو جل شان ہو وزستان تستین بلّہ یل مدد ضرورت اس ان کس ونک امداد کن ان کس ونک رسب فریاد مدد ثڑ از دربار حضرت اللہ جل جلال ہو جل شان ہو زوٹ حدیث مبارک اور مسند احمد سندر بیس روایت سندر فرمو اخوف ما اخوف ما اخاف شرک الاصغار فرمو مے پنس امتس متعلق ساروی کھوت خوف ساروی کھوت پریشانی میون امت گوچن شرک اصغرس اندر مبتلا گسن میون امت گوچن شرک اصغرس اندر مبتلا گسن روی کرن حدیث بیان کالو اس کو عرض وما شرک الاصغر یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسند احمد کی روایت اس کرتو حض بیان یہ شرک اصغر کیا گو ہت یو اس سمجھ قبرن پہ ترو سجد یو سمجھ خدائس بغیر دین کا اولاد یو سمجھ خدائس بغیر کرن کا یاری یو سمجھ خدائس بغیر کرن کا مدد کا کرن شفا خدائس بغیر مگر اس فرمائتو یہ شرک الاصغر کیا گو صحابو یل عرض کر کال اریا ریاکاری ہاو باو تھکن عباداتن ہن تھکن عبادات تھکنے کی نیت کرنے تھکنے کی غرض کرنے ات کور شرک اصغر ناو حضرت پیغمبر برحق صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھیں خدائے سند رضا خاطر ان ذرہ برا آس یہ گمان گسن
یتن چھ یہ بوڑ موہنی وچھن یہ گژھہ وچھن یہ کوتاہ نماز گزار یتن چھ یہ پھلان وچھن یہ گژھہ وچھن ام کوتاہ دت پونس یتن چھ یہ پھلان یہ گژھہ گھر تھکن ہے پھلان چھ